درود شریف پڑھ لیجئے الصلات والسلام علیک یا رسول اللہ الصلات والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلات والسلام علیک یا نور اللہ وعلى آلک واصحابک یا خیر خلق اللہ. نہایت قابل احترام ذی وقار حاضرین و سامعین, بالخصوص صاحبزادہ والا شان جگر گوشائے مرشد کریم و دیگر مقتدر و مشاہیر علماء و مشاخین کرام, آج کے اس محفل میں ایک پیغام کے طور پہ مختصر وقت کے لیے صاحبزادہ والا شان کی طرف سے حکم ہونے پر حاضر ہوا ہوں. لمبی کوئی گفتگو نہیں ہوگی. یہاں پر آج قبلہ علامہ خان محمد قادری مد ذلہ العالی, اگرچہ ہم پہلے بھی سنتے رہے, نیٹ پہ تقریر سنتے رہے, آشنا ہے, مگر آج جو بیان کر رہے تھے لگ رہا تھا یہ ان کی مرضی سے نہیں مرشد کریم کی مرضی سے بیان ہو رہا تھا, کیونکہ ہمارے حضور شیخ القرآن رحمت اللہ علیہ قدس سرہ العزیز آپ بالکل اٹھل قسم کے سنی اور سنی بنانے والے عام انداز عرض کر رہا ہوں, اور کسی طرح کے ایک لفظ بھی مسلک اہل سنت کے خلاف برداشت کرنے والے نہیں تھے. اور آج اس دور میں معذرت کے ساتھ بنگلہ دیش سے لے کے ہندوستان, پاکستان, عرب ممالک سمیت میں کچھ ہلکا سا اشارہ تو حضرت کر گئے, جو بیماری پھیلی ہوئی ہے, جو پہلے شیعہ کرتے تھے وہ سنی کرنے لگ گئے, جو پہلے سلفی وہابی نجدی کر رہے تھے وہ سنی کرنے لگ گئے ہیں. اور مجھے لگتا ہے پورے ایک پاکستان کی بات میں نہیں کر رہا, پورے یہ جو خطہ ہے اس خطے میں چونکہ نجدی لوگ ہر جگہ دہشت گردی کے بدنام داغ سے داغدار ہو چکے, اب وہ سنیوں میں گھس کے خراب کرنا چاہ رہے ہیں. کل بھی تقریر میں بات ہوئی تھی, ہم تو ایسے لوگ ہیں, ایسے مؤدب لوگ ہیں کہ ہم اللہ کی الوہیت کے بارے میں, ذات باری تعالیٰ کے بارے میں, صفات باری تعالیٰ کے بارے میں ہم ایسے مؤدب ہیں, ہمیشہ چوکن نہ رہتے ہیں کہ ایک حرف بھی ذات باری تعالیٰ کے حوالے سے, صفات باری تعالیٰ کے حوالے سے غلط نہ نکلے, اور نہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کوئی گستاخی سوچے یا سوئے ادبی. بلکہ کل یہ بات ہو رہی تھی کہ اگر غلطی سے بھی کسی سے آقا و مولا سردار دو جہاں سرکار کائنات نور مجسم امام الانبیاء والمرسلین خاتم النبیین آقا و مولا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے آل و اصحاب کے خلاف اگر بے ساختہ بھی کوئی سوئے ادب والا لفظ نکلتا ہے تو اس کو ہم اس کی بدقسمتی سمجھتے ہیں. ہم اہل بیت کے ماننے والے ہیں, خبردار, اہل بیت کی محبت ایمان ہے,
ساتھ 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 صحابۃ کلہم عدول، کسی صحابی کو خبردار کوئی برا پہلو صحابہ کرام کا سامنے نہیں لا سکتے، ہم چپ والے ہیں۔ چپ کا معنی ڈول پیٹنا نہیں ہے، حضرت صاحب نے یہی سکھایا ہمیں، چپ کا معنی چپ ہے۔ سمجھنا ہے اس لفظ کو، چپ کا معنی چپ ہے۔ آگے میں بات نہیں بڑھا رہا، صحابہ اکرام کے خلاف کوئی بول نہیں سکتا، ہم حضرت ابو بکر صدیق امیر المؤمنین افضل الناس بعد الانبیاء۔ کیوں آپ نے حضرت صاحب سے نہیں سنا؟ بندہ پروردگارم، امت احمد نبی، دوست دار چار یارم، تابع اولاد علی، مذہب حنفیہ دارم، ملت حضرت خلیل، خاک پائے غوث اعظم، خاک پائے شیخ قرآن، زیر سایہ ہر ولی۔ تو میرے بزرگوں اور دوستو، ہمیں چوکنا رہنا ہے، شام اجڑ چکا ہے، اب خیر کی امید کم ہے اور آخری دور ہے، فتنے پہ فتنہ ہے، مگر ہمارے اسلاف گزرے، زیادہ دیر نہیں ہوئی، ہمیں پتا ہے کہ امام حضرت حضور شیخ القرآن ہمیں حضرت امام احمد رضا بریلوی اعلی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ والا مسلک پڑھا رہے تھے، سکھا رہے تھے، اسی مسلک پہ ہم ہیں۔ اور مجھے بالکل کوئی آر نہیں ہے، حضور شیخ القرآن رحمت اللہ علیہ کے حضور عرض کر رہا ہوں کہ مجھے کچھ شک تو پڑ گیا تھا کہ کہیں یہ نہ ہو کہ اس گروپ میں اس گروپ میں جا کے شاہ صاحب زادہ صاحب کی کوئی سینٹ نہ لے لے، مگر آج بالکل بالکل واللہ ہم مطمئن ہیں ہمارے صاحبزادہ صاحب قبلا پر کہ آپ بالکل اسی مسلک پہ، اسی موقف پہ، اسی فکر پہ، اسی نظریے پہ کھڑے ہیں جو نظریہ میرے مرشد کا تھا۔ ہم افراد تفریط والے نہیں ہیں، ہمارا ایک لمبا تسلسل ہے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مرشد کریم تک۔ اس لیے میرے بزرگوں اور دوستو، خاص طور پہ علماء کرام، جیسے حضرت نے فرمایا، مجھے بہت لطف آیا کہ فیس بک میں بیٹھ کے مفتی بن جاتے ہو، پتا ہی نہیں ہے کہاں کہاں سے فتویٰ شیئر کرتے جاتے ہیں، ایک دوسرے کو کافر بنا رہے ہو، کہ صحابہ کرام کو گالیاں دے رہے ہو، یہ سنیوں کا بتھیرا نہیں ہے۔ سنی کا معنی ادب والا ہے، سنی کا معنی ادب والا ہے۔ شیعہ کہا جاتا ہے اسے جو صحابہ اور ام المومنین سمیت چند صحابہ اکرام کے شان میں گستاخی کرنے والے گستاخ ہیں، اور وہ بھی وہ ہے جو صحابہ کی طرف جا کے اہل بیت کے شان میں نقص شان کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہم مؤدب ہیں، ادب والے ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ ادب کا دامن تھامے رہنے کی توفیق عطا فرمائے، مرشد کریم کا جلوہ صاحب زادہ میں ہے، لہذا ہم انہی کے دامن تھامے رہیں گے، جیسے حضرت صاحب چلاتے تھے ویسے ہی یہی چلا رہے ہیں۔ اور اس دربار حضرت صاحب کے ملا کے فضائل پر صاحب زادہ صاحب نے فرمایا کل تقریر کرنی ہے، وہ تو کل کے لیے ہے، دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی صاحبزادہ صاحب اور ان کے صاحبزادے قبلہ حمزہ، محمد حمزہ اکاڑوی اشرفی رضوی برکاتی،
ان کی قیادت میں یہ مرکز جیسے حضرت صاحب قبلہ کے دور میں مرکز علم و فن، مرکز عرفان، مرکز فیضان روحانیت ہم نے پایا، ابھی بھی پا رہے ہیں، ابھی بھی ویسے ہی ہے۔ دعا ہے کہ حضرت صاحب رحمت اللہ علیہ، حضور شیخ القرآن رحمت اللہ علیہ کی صدقہ و طفیل یہ قیامت تک آباد رہے، یہ قیامت تک اسی طرح مرکز روحانیت کے مرکز کے طور پہ آباد رہے، فیضان شیخ القرآن جاری و ساری رہے۔ اہل سنت میں اکثر میں پڑھتا ہوں شجرہ شریف کا وہ مصرع، اہل سنت میں ہمیں ثابت قدم رکھ اے خدا، میرے مولا غلام علی بازیا کے واسطے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔